آداب تو شوشان کیسر ٹی وی یک ڈیجیٹل میڈیا پلیٹ فارم تو بچس میر برہان رات گگنگیر گاندربلس مز جزن سانیہ پیش آو تو یت مز زن یم زن سیویلین اس تمن پٹ اٹیک گو تو تف مز سات سیویلین یم چھ یم اس تمو دس پن جان تو آز ضلع پلوام اس مز تت خلاف یس زن چھ پروٹیسٹ کرنا سول سوسائٹی ست ست این جی اوز تو تمن ست ست یتک لوکل ونکنس کینڈل لائٹ مارچ کران تو اس چھ موجود مدثر صاحب تو یمن ست کرو اس کت فی الحال ہاو تو اس لائیو ویژولن مز یہ کت کن ضلع پلوام کس ڈسٹرک ہیڈ کواٹرس پہ ونکن یم زن سول سوسائٹی این جی اوز تر ست ست یتک لوکل تم کینڈل لائٹ مارچ ونکن کران تو یہ میسج دنچ کوشش کران کہ کشیر یس زن سہس یوان بھائی چارہ خاطر ماننے تو ونکن تیتک لک یسان کہ یت گھ شانتی آن تاکہ یت گھ ڈیولپمنٹ ڈیولپمنٹس ست ست یتک لکھ یسان کہ امن و امان تو خوشحالی تو اس زن رات گگنگیر گاندربلس مز سانیہ پیش آو تک خلاف لگاتار رات پہ یم زن کشیر ہند لکھ تمن ووت لگاتار یہ اٹیک یہ کنڈیم کران تو ونکن اگر چاہے سول سوسائٹی چاہے این جی اوز چاہے لوکل لگاتار ووت تمن تھی اٹیک کنڈیم کران تو ونکن تھی اگر ونکن تھی ضلع پلوامس مز کینڈل لائٹ مارچ چلان تو امک صاف صاف یہ مقصد کہ اس دنوں ایک بڑا سٹرانگ میسج کہ اس ہسا یہ زن اٹیک رات گگنگیرس مز گو کنڈیم کران تو اگر اس وچو یت مز یس زن تھیم پلواما سٹینڈس فال اگینسٹ ٹیررزم تو یہ یم کینڈل لائٹ مارچ تھیم تو لگاتار رات پہ اگر لکن کنڈیم کران پلوامس مز لگاتار رات پہ چاہے خلق چاہے پولیٹیکل لیڈر یا سول سوسائٹی یا این جی او لگاتار وہ تمہن یہ اٹیک کنڈیم کران تو لوگ یہ یسان کہ یہ اٹیک گھن جموں کشمیر اندر امن و امان یسان کینڈل لائٹ مارچ کرنا آؤ تو بہت بہت شکریہ آپ کا مدثر صاحب ہمارے ساتھ بالکل آپ کو بتانا چاہیں گے کہ میں اپنے کیمرہ مین کو بتانا چاہوں گا کہ وہ آپ کو دکھائے پورے اگر دیکھا جائے تو پلوامہ کے سارے لوگ یہاں پہ کینڈل لائٹ مارچ کرنے کے لیے نکلے ہیں اور اس چیز کا بالکل مذمت کرتے ہیں جو کل یہاں پہ جو دکھد واقعہ ہوا تھا جو گگنگیر گاندربل میں. تو اس حوالے سے آپ کو بتانا چاہیں گے کہ بالکل آپ دیکھ رہے ہوں گے لائیو تصویروں میں کس طریقے سے یہاں کے لوگ یہاں پہ چاہے بچے ہو بوڑھے ہو بزرگ ہو عورتیں ہو نکل کے سامنے آئی ہیں اور اس چیز کا کنڈمٹ کرتے ہیں کہ ایسے حادثے نہیں ہونے چاہیے اور بالکل شانتی ہر کوئی فرض یہی چاہتا ہے کہ یہ شانتی ہو جائے. تو بالکل آپ تک ہم ہر کوئی خبر پہنچاتے رہتے ہیں تو بالکل آپ کا ہم ہر کوئی خبر پہنچاتے رہیں گے. لیکن یہ جو پروٹیسٹ ہے آج جو گگنگیر گاندربل میں بلڈوز حادثہ پیش آیا تھا اسی حوالے سے یہ آج یہ پروٹیسٹ آج پلوامہ میں نکلا ہے. ہم اس عمل کو کبھی بگاڑنے نہیں دیں گے, ہم اس عمل کے ساتھ ہیں چاہے ہمیں کون سی بھی اس میں سٹرگل کرنی پڑے گی, لیکن ہم اس آج یہ کلیئر میسج دے رہے ہیں کہ ہم دہشت گردی اور دہشت گردی کے عناصر کے ساتھ بالکل یکجہ ہو کے جو ہے فائٹ کریں گے, لڑیں گے ان کے خلاف. بالکل آپ کو لائیو تصویریں کھینچ پا رہے ہیں پلوامہ سے, بالکل پلوامہ سے یہ جو کینڈل لائٹ مارچ ہے وہ نکلا ہے اور بالکل آپ کو دکھانا چاہتے ہیں کہ کس طرح
کینڈللائٹ مارچس منز کس کس چھپاؤن کران شانتی چاہتے ہیں ہم ان سارے لوگوں نے یکجا ہو کے پلواما میں یہ ایک میسج دنیا کو دے دی کہ پلواما بالکل بھی دہشت گردی کے ساتھ نہیں ہے بالکل عزم کرا نوجوان ہز اگر کت کرو اک بڑ تعداد نوجوان ہز یت کینڈل لائٹ مارچس من شامل تو نوجوان یتان کہ یت ہسا گوس روزن امن و امان تک ست گوس تمہن تیت پلیٹ فارم ملن کہ یتن یم پریشانی روست ہیکن روزت تو پن یس زن فیوچر سہ ہیکن بنائت پانی بالکل یہ چیز جو ہے پلواما بدل گیا ہے اور اس کا جو ہے یہ گورکھپور کو بھی کرنا چاہیے باقی ساری دنیا کو بھی کرنا چاہیے پلواما پلواما شکریہ اصل کت کر خطر تو مدثر صاحب ہمو ست کر تہد ون کہ پلوم ہسا بدلومت تو پلوم یسان یت واقع گھس جموں کشمیر اندر پیش ان یت مزن سولین ہند قتل کر سولین پہ ٹیرر اٹیک کرنے تو تہ خلاف آج ضلع پلوام کس ڈسٹرک ہیڈ کواٹرس پہ اک کینڈل لائٹ مارچ آرگنائز کر آمت تاکہ یت پہ دمو اک سٹرانگ میسج کہ لوگ پلوام نسا یسان یت گھس حالات بگاڑنے یعنی لوگ یتان کہ حالات گھس بہتر گھن تاکہ یتک لوگ روزن امن و امان سان بردرہڈس مز تو پیس پراسپیرٹی تو ڈیولپمنٹ جموں کشمیر مز گھن تاکہ فیوچر یو جم سانے نوجوان سہ گھس بہتر ویجول مز کرو تھی کوشش ہاؤنچ کہ ضلع پلوام کس ڈسٹرک ہیڈ کواٹر پلوامس منکس اس زن کینڈل لائٹ مارچ سہ آو کڑنے تو صاف صاف یہ مقصد امی کہ سٹرانگ میسج دمو کہ اس ہسا رات گگنگیر گاندربلس مزن ٹیرر اٹیک گو سولین پہ سہ کنڈیم کران تک ٹیرر اٹیکس مز سات نفر زن مارن آئے تک مز پلوام کے اگر بڈگام کت کرو کہ تک اک ڈاکٹر صوب تم تی تک مز رات تک اٹیک شکار تو تھی خلاف آج ضلع پلوامس مز تھی لائیو ویجولن مز وچان کہ کینڈل لائٹ مارچ آو کڑنے لائیو ویجولن مز ہاؤن کر کوشش کہ ضلع پلوام کس ڈسٹرک ہیڈ کواٹرس پہ یہ زن یہ کینڈل لائٹ مارچ کڑنے آو تو سٹرانگ میسج دن کوشش کر یتک لک یتک نوجوان یتک سول سوسائٹی یت خواتین حضرات کہ یتک لک ہسا کھڑا ام خطر تم نسا دن جموں کشمیر اندر حالات بگاڑنے دن کی تو تک خلاف لگاتار کرن لک پروٹسٹ تو تم یسان یت ہسا گھس حالات بہتر بہتر روزن تاکہ کشیر تہ پکہ برہ کن کشیر مز تہ گھس ڈیولپمنٹ بالخصوص اگر اس پلوامچ کت کرو تو پلوامس مز گھس ڈیولپمنٹ گھن کت ست سانین یم زن نوجوان تہد فیوچر گھس بہتر روزن تو تمے موجوب یتک لک کھڑا گمت آج اس رات ٹیرر اٹیک گاندربل کس گگنگیرس مز گو تو یتک لک یسان کہ جموں کشمیر اندر گوس ماحول بہتر بن تاکہ پراسپیرٹی پیس تو ڈیولپمنٹ گھس جموں کشمیر یعنی دیو اجازت خدا سوال